کوئی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى۔ اور جو شخص بھی برا کام کرتا ہے اس کا وبال اسی پر ہے، اور کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ سورۃ الانعام آیت نمبر 164۔